अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे तमाम साथियों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज फिर आपसे मुलाकात है एक नए टॉपिक के साथ। आज जो टॉपिक मेरे ज़हन में आया, बल्कि काफ़ी अरसे से ये ज़हन में मेरी बात थी और मैं चाह रही थी कि आप सबके साथ मैं इस बात को ज़रूर शेयर करूं। मैं अपने आज के टॉपिक को एक हदीस मुबारका जो है हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है, उसको मैं आज के गुफ्तगू का टॉपिक बनाना चाहती हूँ। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मज़दूर को उसकी मज़दूरी, उसकी उजरत, उसके पसीना खुश्क होने से पहले अदा कर दिया करो। अगर हम इस हदीस मुबारका को पढ़ते हैं, सुनते हैं और अगर हम इस पर ज़रा गौर व फ़िक्र करते हैं तो हमें अंदाज़ा होगा कि किस कदर अहम बात जो है वो इस हदीस मुबारका में बयान की गई है। आप सब जानते हैं कि हमारे जो दुनिया का तमाम मुआशी निज़ाम है वो मुख्तलिफ़ दर्जों में तकसीम है, यानी मुआशी तौर पर हम तमाम लोग एक बराबर के नहीं होते। यानी हम में से कोई बहुत ज़्यादा दौलतमंद होता है, कुछ दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग होते हैं, कुछ बिल्कुल लोअर मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले लोग होते हैं, कुछ लोअर क्लास से ताल्लुक़ रखने वाले लोग होते हैं। यानी पैसों की तकसीम अल्लाह ताला ने एक बराबर से नहीं की इस दुनिया में। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इस चीज़ का इरशाद भी फरमाया। अल्लाह ताला ने फरमाया कि इस दुनिया में दौलत जो है वो बराबर की अल्लाह ताला ने एक जैसी सबको नहीं दी। वजह इसकी ये थी कि फिर फसाद हो जाता। कुरान पाक की किसी दूसरी आयत में हमें इस चीज़ का तस्करा मिलता है कि अल्लाह ताला ने मईशत को या निज़ाम मईशत को तकसीम कर रखा है दर्जात के लिहाज से। यानी किसी के पास अल्लाह ताला ने ज़्यादा दौलत दी, किसी को कम दौलत दी। और फिर उसकी वजह भी बयान की कुरान पाक में। अल्लाह ताला ने फरमाया कि कम और ज़्यादा दौलत देने की वजह ये है कि कम दौलत रखने वाले लोग जो हैं वो ज़्यादा दौलत रखने वाले लोगों के साथ उनसे यानी ज़्यादा दौलत रखने वाले लोग जो हैं वो कम दौलत रखने वाले लोगों से काम करवा सकें और उसकी फिर जवाब में उसको मुआवजे के तौर पर उनकी उजरत दे सकें। तो अगर हम देखते हैं तो हमारी पूरी दुनिया का निज़ाम जो है वो इसी तरह से चल रहा है। अगर तमाम लोग एक जैसी दौलत रखने वाले होते तो फिर कोई किसी का काम ना आता, कोई किसी का काम ना करता, क्योंकि सबके पास बराबर की दौलत होती। अब क्योंकि अल्लाह ताला ने दौलत के लिहाज से तबकात बना दिए तो इसका नतीजा ये हुआ कि हम एक दूसरे के किसी ना किसी तरह से काम आते हैं, काम करते हैं और उसके मुआवजे में हमें फिर उसकी उजरत मिलती है। अब यहाँ पर हदीस में मज़दूर का तस्करा हुआ है तो इसका हरगिज़ मतलब ये नहीं कि मज़दूर जो है वो वही काम करने वाला है जो कि ईंटें ढोता है, मकान बनाता है, खुदाई करता है, ये सब मज़दूर, बल्कि हर वो शख्स मज़दूर है इस दुनिया में जो कि किसी ना किसी तरह से काम करता है। चाहे वो ऑफिस के अंदर काम करता है, चाहे वो ऑफिस के बाहर काम करता है, चाहे वो सड़क पे काम कर रहा है, चाहे वो इमारतों की तामीर कर रहा है। हर इंसान जो है वो मजदूरी कर रहा होता है अपना कमाई करने के लिए, अपना मुआवजा लेने के लिए। और हर वो इंसान जो कि उससे काम करवा रहा होता है, दरअसल अल्लाह ताला ने उसको उस काम के लिए मुकर्रर किया होता है। अब जहाँ पर एक मज़दूर के लिए, काम करने वाले के लिए एक इखलाकी फ़र्ज़ है कि वो कोई भी काम जो है ईमानदारी और मेहनत के साथ करे, बग़ैर किसी नुकसान पहुँचाए अपने एम्प्लॉय को। इसी तरह से ये यहाँ पर एम्प्लॉय का या मज़दूरी लेने वाले का ये फ़र्ज़ बनता है कि वो मज़दूर को उसका पसीना खुश्क होने से पहले उसकी उजरत अदा करे। इसके पीछे कौन सी नफ्सियाती और एक बहुत बड़ी हिकमत पोशीदा है, वो ये है कि एक इंसान अगर सारा दिन मजदूरी करता है या पूरा हफ्ता मजदूरी करता है या पूरा महीना मजदूरी करता है, और मजदूरी की बात मैं आप पे वाज़े कर चुकी हूँ कि मजदूरी जो है वो सिर्फ वो नहीं जो कि हमारे उर्फ़ आम में एक मज़दूर हमारे सामने आता है, हर काम करने वाला। अगर उसको पूरा दिन काम करने के बाद उजरत मिलती है या पूरा हफ्ता काम करने के बाद उजरत मिलती है या पूरा महीना काम करने के बाद उजरत मिलती है, तो वो सब मज़दूरों में ही शामिल होते हैं वो तमाम लोग। वो मज़दूर आपको एक बहुत बड़ी कंपनी का मैनेजर भी हो सकता है और एक आम सड़क की सफाई करने वाला भी हो सकता है। जब वो अपना पूरा काम ईमानदारी और मेहनत के साथ करते हैं तो जब उजरत लेने का टाइम आता है, वक्त आता है, तो उसका पसीना खुश्क होने से पहले उसको उजरत अदा कर देनी चाहिए। इसकी वजह ये होती है कि वो शख्स जो है वो फिर नए वलवले और नई हिम्मत और नए जोश के साथ
اگلا کام پھر اس اپنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ پچھلے کام کی اس کو اجرت مل جاتی ہے تو وہ اب اگلے کام کو بہت زیادہ محنت کے ساتھ کرنا شروع کر دیتا ہے، پوری تگ و دو کے ساتھ اور لگن کے ساتھ کرنا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ اس کو پھر اس کام کی اجرت جو ہے وہ بعد میں ملنے والی ہوتی ہے۔ لیکن اگر ہم اس کی اجرت دینے میں دیری کرتے ہیں، تھوڑی کاہلی کرتے ہیں، سستی کرتے ہیں، یا کسی بھی وجہ سے ہم تھوڑی ڈنڈی مار جاتے ہیں، تو اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ کام کرنے والا جو ہے اس کی وہ لگن، اس کی تگ و دو، اس کا شوق جو ہے وہ آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتا ہے، اور پھر وہ اپنے کام میں کاہلی کرنے لگتا ہے، اور کرتے کرتے جب یہی سلسلہ اس کے ساتھ جاری رہتا ہے تو اس کی لگن، اس کی تگ و دو آہستہ آہستہ کاہلی اور ایک سست روی کا شکار ہو جاتی ہے، اور اس طرح سے نہ صرف یہ کہ اس کی اپنی ذات کو نقصان پہنچتا ہے کہ اس کی اپنی پرسنالٹی کا ایک بہت خوبصورت حصہ جو ہے وہ ڈیمیج ہونے لگتا ہے، بلکہ وہ اس شخص کو بھی نقصان پہنچا رہا ہوتا ہے جس کے انڈر یا جس کے ماتحت وہ کام کر رہا ہوتا ہے۔ لہٰذا اگر ہم ایک مزدور کو، ایک انسان کو، ایک امپلائی کو اس کی محنت کا معاوضہ وقت پر دے دیتے ہیں تو آپ دیکھیے گا کہ وہ مزید لگن کے ساتھ اپنا کام شروع کر دے گا۔ تو اب یہ کون کون سے لوگ ہیں جو ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں، جن کا معاوضہ ہمیں دینا جو ہے ہم پر مقرر ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی، اور ایک جو ہم جن کو امپلائی رکھ لیتے ہیں۔ آپ دیکھ لیں کہ ہمارے گھروں میں ہم ملازمین گھروں میں بھی رکھتے ہیں، ان سے ہم کام لیتے ہیں سارا دن، جتنا بھی ٹائم کے لیے وہ مقرر ہوتے ہیں، ہمیں ان کا معاوضہ انہیں ٹائم پر دینا ہے۔ ہمارے گھر کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اخبار دینے آتے ہیں، ہمارے گھر میں کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ڈیلی دودھ دینے کے لیے آتے ہیں، کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے گھر کا کوڑا کرکٹ اٹھانے کے لیے کچھ لوگ آتے ہیں، ہمارے گھر میں انٹرنیٹ لگا ہے تو اس کا معاوضہ لینے کے لیے کچھ لوگ آتے ہیں، ہمارے گھر میں اگر کیبل لگی ہے تو اس کا معاوضہ لینے کے لیے کچھ لوگ آتے ہیں۔ یہاں تک کہ ہم اگر کرائے کے گھروں میں رہ رہے ہوتے ہیں تو جس کا کرایہ ہمیں مالک مکان کو دینا ہوتا ہے، کچھ وہ لوگ ہوتے ہیں جو وقت پر آتے ہیں لینے کے لیے۔ ہمارے ہاں کچھ اس طرح کے ہیں کہ بجلی اگر ہم استعمال کرتے ہیں تو اس کا بل ہم نے دینا ہوتا ہے، گیس اگر ہم استعمال کرتے ہیں اس کا بل ہمیں دینا ہوتا ہے۔ اگر ہم کوئی بھی چیز استعمال کر رہے ہوتے ہیں اور کسی شخص کو ہم نے اس کی اجرت دینی ہوتی ہے تو ہم پر فرض ہے کہ ہم اس کو ٹائم پر وہ چیز ادا کریں، کیونکہ اگر ہم ٹائم پر ادا نہیں کریں گے تو یقیناً اس شخص کو جس کو ہم نے وہ پیسے دینے ہیں اس کو بہت سارے مالی مسائل کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ہر انسان ہمارے ہاں ایک جو محدود آمدن رکھنے والا انسان ہوتا ہے یا زیادہ آمدن رکھنے والا انسان بھی ہوتا ہے، اس کو ایک بجٹ لے کر چلنا ہوتا ہے، اپنی زندگی کو گزارنا ہوتا ہے۔ ہماری طرف بہت سے پیسے ہوتے ہیں جو ہم نے دوسروں کو دینے ہوتے ہیں، چاہے وہ دودھ والا ہے، چاہے اخبار والا ہے، چاہے کیبل والا ہے، چاہے وہ نیٹ والا ہے، چاہے وہ کوڑا کرکٹ اٹھانے والا ہے، چاہے وہ گھر کے اندر کام کرنے والا ملازم ہے، چاہے وہ دفتر کے اندر ملازم ہے، چاہے وہ سڑکوں پر کام کرنے والا مزدور ہے، چاہے وہ عمارات کی تعمیر کرنے والا مزدور ہے۔ ہر انسان، چاہے وہ ایک آفس میں بیٹھا ہوا ایک بہت اعلیٰ درجے پر کام کرنے والا انسان ہے، سب کو بر وقت پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ وہ اپنے نظام ہستی کو چلا سکے طریقے کے ساتھ، اور اگر ہم اسے وقت پر معاوضہ نہیں دیتے تو یقیناً اس کو بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑ جاتا ہے۔ لہٰذا حضور پاک کی اس حدیث کو پیش نظر رکھیے کہ ہم انسانوں کو دوسرے انسان کا معاوضہ اس کے پسینہ خشک ہونے سے پہلے دینا ہے تاکہ وہ اگلا کام مزید لگن سے کر سکے اور ہمیں کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے، اور نہ ہی اس دوسرے انسان کو کسی قسم کے مالی مسائل کا سامنا کرنا پڑے۔ امید ہے میری اس بات کو آپ ضرور اس پہ غور کریں گے اور مجھے بتائیں گے کہ کیا واقعی میں نے آپ کے سامنے یہ صحیح بات کہی یا اس بات کی کوئی اہمیت نہیں۔ یقیناً اس بات کی بہت بڑی اہمیت ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں اپنی زندگی میں پوری کوشش کرتی ہوں کہ تمام وہ لوگ جن کی رقم میں نے ادا کرنی ہے ان کو وقت پر دوں، ان کو مانگنا نہ پڑے۔ آپ دیکھیے گا کہ ہر انسان عزت نفس رکھے ہوئے ہے، پیسہ مانگ کر لینا ہر کسی عزت دار انسان کے لیے بہت مشکل کام ہوتا ہے، لہٰذا بغیر مانگے کسی کو اس کا معاوضہ وقت پر دے دیں تو بہت بہتر ہوگا۔ تو اس سے نہ صرف یہ کہ آپ کو ایک دلی اطمینان ملے گا، بلکہ دوسرا انسان بھی نہ صرف یہ کہ وہ اپنی محنت کا معاوضہ لے رہا ہے بلکہ آپ کو بہت سی دعائیں بھی دے گا آپ کے بر وقت معاوضہ دینے پر۔ تو میری اس بات کو ضرور آپ اس پہ غور کیجیے گا اور اس پر ضرور عمل کیجیے گا۔ مجھے اجازت دے دیں اور انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئی ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گی۔ اللہ حافظ۔